adam ele deu ela nem um valor nada a ser pagado. O que é nós sabemos? Lá do Jamal, o Hussein tá de pelo mar. Ali a minha amiga, o Rubi Arwain é. کی معصوم نے علامتی طرح کی اور روزے اربعین کچھ اعمال بھی ہیں کہ جو انسان ان اعمال کو انجام دے اور ہم حقیقت میں اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والے اور چونکہ مجھے فضائل نہیں پڑھنا ہے بس دو چار منٹ میں اس کے بعد آپ کی خدمت میں کیونکہ وہ بہت شام سے کربلا آئی ہے اپنے بھائی کا چہل مار حقیقت میں ہم اور آپ کبھی کبھی میں تصور کرتا ہوں کہ صرف سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں سے بلا ساتھا آنسو نکلنا شروع ہو جاتے ہیں کوئی زینب کے جگر سے پوچھو کہ زینب نے ہم نے حسین کو قتل ہوتی نہیں دیکھا ہے ہم نے حسین علی اکبر کے سینے پر برشی لگتے ہوئے نہیں دیکھا ہے کوئی زینب کے جگر سے پوچھے ستر قدم کے فاصلے پہ زینب کھڑی تھی اور بھائی کے سینے پر شبر سوار تھا حسین کے گلے کو کاٹ رہا تھا تو لوگوں حسین کی جو شہادت ہو گئی اور اہل حرم کو اسیر کر کے لے جایا گیا یہ پہلا چیلنج ہے حسین کی شہادت کے بعد زینب شام سے کربلا آئی ہے اب ذرا تصور کریے کہ زینب نے جب کربلا میں قدم رکھا ہوگا تو زینب کو کیا خیال آیا ہوگا ارے ایک وقت ایسا بھی تھا کہ جب میں کربلا سے چلی تھی تو بھائی کا لاشا بے گور و کفن پڑا تھا جزاکم ربکم خیر جزا ہار ہونے والوں پرسا دینے کے لیے بیٹھے ہیں وہ وقت بھی آیا کہ جب اہل حرم کو قید شام سے رہائی ملی اے ارباب عزیز یزید نے جو اہل حرم کو رہا کیا ہے وہ کس بلا پہ رہا کیا ہے اس لیے کہ یزید دیکھ رہا تھا کہ شام میں انقلاب برپا ہو جائے گا شام میں انقلاب برپا ہو جائے کیوں اس لیے کہ جسے قید کیا گیا تھا ایک مرہ دربار یزید میں زینب جب خطبہ دے رہی تھی زینب کہہ رہی تھی اے شام والو تمہیں معلوم نہیں ارے جس کا گھر لوٹا گیا جس کے گھر والے مارے گئے جس کے گھر والوں کو اسیر کیا گیا معلوم ہے کون ہے ارے وہ فاطمہ کے بیٹے فاطمہ کا گھر لوٹا گیا اور سیدِ سجاد کہتے جانتے ہو ہم کون ہیں ارے ہم رسول کے نواسے ہیں ارباب عزا عالم یہ ہے کہ شام کی عورتوں کو معلوم نہیں ہے لیکن جب انہیں پتا چلا تو وہ اپنے گھر کے مردوں کو کہتی ہوئی نظر آتی تھی اے زینب اے زینب ارے تمہارے زینب کو کیا ہو گیا ہے تمہاری بیویاں پردے میں ہو اور فاطمہ کی بیٹیاں دربار حرم میں کھڑی ہو جزاکم ربکم خیر الجزا ہار باب عزا قید خانے شام میں حسین کے سینے پہ سونے والی بچی بھی مقید ہے میں ایک مقام پہ پڑھ رہا تھا کہ سکینہ جب سے دنیا میں آئی تھی سکینہ نے کبھی قدم اپنا زمین پر بلکہ ہمیشہ باپ کے سینے میں سویا کرتی تھی
جزاكم ربكم خير الجزاء. قافلہ قائد شام میں مقید ہوا، سکینہ روتی تھی، ہائے میرا بابا، ہائے میرا بابا، تمہیں اپنا وطن کب جانا نصیب ہوگا. فاطمہ کی گریا سے، سکینہ کی گریا سے شام کی عورتیں یزید کے پاس پیغام پہلواتی ہے، یزید قید خانہ شام میں جو بچی ہے اس کے رونے سے ہمارے بچوں کی نیند اڑ جاتی ہے. قید خانہ شام میں بچی جو روتی ہے ہمارے بچے چھوڑ کر اڑ جاتے ہیں. لہذا فضل میں کیا ہوا، ایک مردہ آدمی کو بھیجا قید خانے میں امام سجاد کے پاس، تاکہ تمہاری بہن جو روتی ہے اس رونے کی وجہ سے شام کے بچے جو ہیں، شام کے بچے جو ہیں وہ سو نہیں پاتے، وہ نیند سے اٹھ جاتے ہیں. اب کیا ہوا معلوم ہے، سکینہ کو کہاں مقید کیا گیا، سکینہ کو کہاں قید کیا گیا، ساتویں زندان میں سکینہ کو مقید کیا گیا. جہاں نہ ہوا کا گزار، نہ روشنی کا گزار، سکینہ گھٹ گھٹ کر زندگی گزار رہی ہے. جزاکم ربکم خیر الجزا. ایک وقت ایسا بھی آیا کہ شہزادی گریا کر رہی ہے، گریا کر رہی ہے. شہزادی زینب نے پوچھا، بیٹی کیوں رو رہی ہو؟ کہا میرے بابا بھی آئے تھے، مجھے تسلی دے رہے تھے، مجھے دلاسا دے رہے تھے، کہاں چلے گئے؟ ارباب عزا، وہ وقت بھی آیا، وہ وقت بھی آیا کہ سکینہ کی تسلی کے لیے باپ کا سر بھیجا گیا. سکینہ نے باپ کے سر کو دیکھا، منہ پہ منہ رکھ کر آواز دی، اے بابا، ارے ابھی تو آپ میرے باپ تھے تو سالم تھے، ارے آپ کا یہ بناؤ کس نے بنا دیا، آپ کی گردن کو کس نے کاٹ دیا. جزاکم ربکم خیر الجزا. رولے والے اس نے کہ سکینہ قید خانہ شام میں، قید خانہ شام میں سکینہ گزر گئی، سکینہ کی شہادت ہو گئی، قید خانہ شام میں سکینہ کو دفن کر دیا گیا. میں جلدی جلدی اپنے مطلب کی طرف اور اپنی بات کی طرف وہاں ورماں ویزا، ہم رولنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں، ہم تعزیت پیش کرنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں. سکینہ دفن ہو گئی، سکینہ کو قید خانہ شام میں دفن کر دیا. وہ وقت بھی آیا کہ جب رہائی کا پیغام آ گیا، رہائی کا پیغام آ گیا، جب مرتبہ سید سجاد کا دیکھو بھی، اما یزید نے ہمیں رہا کر دیا ہے، رہا کر دیا ہے. بس ایک مرتبہ شہزادی کہتی ہے، اے سید سجاد، ارے یزید سے جا کر کہہ دے کہ جو کربلا میں ہمارے تبرکات لوٹے گئے تھے وہ واپس، تبرکات کو واپس کر دے. ایک مرتبہ سید سجاد نے جب یزید سے کہا تو یزید کہتا، وہ تبرکات ہم کہاں سے واپس کر دے، ارے اس کی قیمت لے لے. بس سید سجاد تڑپ جاتے ہیں، کہ یزید تو پوری دنیا اس کی قیمت نہیں ہو سکتی. یزید کہتا، وہ کون سی چیز ہے کہ جس کی دنیا کی کوئی چیز قیمت نہیں ہو سکتی؟ سید سجاد کہتے، ارے ان تبرکات میں میری دادی کی چادر، میرے خانہ کعبہ. جزاکم ربکم خیر الجزا. اب تاریخ کہتی ہے کہ تبرکات جو لوٹ کر لے گئے تھے نا، واپس ہو رہے ہیں، واپس آ رہے ہیں. ایک صندوق بھی آیا، ایک صندوق آیا، اور صندوق جب قید خانہ شام میں لے کے آئے، جناب زینب نے صندوق کو کھولا، پھر صندوق میں کیا تھا معلوم ہے؟ اس صندوق میں ایک کرتا تھا، ایک کرتا تھا جو خون آلود تھا، جگہ جگہ تیر کے نشان. ارے زینب نے دیکھا، زینب تڑپ گئی. جزاکم ربکم خیر الجزا. ہاں رونے والوں،
زينب لے زينب رے رہائی کے بعد سب سے پہلے قیدخانہ شام میں حسین کا ماتم کیا اور ماتم کرنے کے بعد اب یہ قافلہ مدینے کی طرف جا رہا ہے مدینے کی طرف جا رہا جب مدینے کی طرف جا رہا تھا ایک ایسا موقع آیا کہ جہاں دو راستے پہنچتے ہیں ایک مدینے سینے جاتا ہے ایک کربلا سینے جاتا ہے بشیر کہتا سید سجاد سے سیدھے مدینے کا راستہ اختیار کرے یا کربلا ہوتے ہوئے جو را جا رہا اسے اختیار کرے کہا محبوبی اما سے مشورہ کر لو زینب سے مشورہ کیا تک بکو شہزادی کہتی ہے اے میرے لال سید سجاد ارے جب سے میرا بھیا مارا گیا بھیا میں دل کھول کر رو نہ سکے ارے اگر کوئی رونا چاہتا تھا تو تازیانے لگائے جاتے تھے ترے مارے جاتے تھے یہ قابلہ کربلا کا راستہ اختیار کر رہا ہے کربلا کی طرف چلنا اور ادھر کربلا میں شہادت حسین کے بعد پہلا زائر جناب جابر ابن عبداللہ انصاری ہے جو کربلا میں حسین کی زیارت کو آ گئے جزاکم ربکم خیر الجزا ساری تدبیر کو چھوڑا رولے والوں بس ختم کر رہا ہوں مجلس کو یہ قافلہ کربلا میں پہنچا ارے بیویوں نے جیسے ہی دیکھا اپنے کو کہا اپنے کو وارثوں کی قبروں پر گرا دیا کربلا میں تین دن تک ماتم ہوتا رہا واہ حسینا واہ حسینا ارے علی اکبر کی ماں علی اکبر کے قبر کے پاس بیٹھ کر گریا کر اے میرے لال علی اکبر ارے تیری شہادت کے بعد ماں رو نہ سکی رباب اپنے لال علی اصغر کی قبر پہ بیٹھ کے گریا کر رہی ہے زینب حسین کی قبر پہ بیٹھ کے گریا کر رہی ہے تین دن تک کربلا میں کربلا کے شہیدوں کا ماتم ہو رہا ہے ہار واویزا لیجئے مجلس سواب کر رہا ہوں جب تین دن ماتم ہو گیا تک مرتبہ یہ قافلہ مدینے کی طرف جانے کے لیے تیار ہوا ساری بیبیاں اون پر سوار ہو گئی اب جو زینب نے نگاہ دوڑائی کوئی باقی تو نہیں رہ گیا ہے کوئی بچ تو نہیں گیا اب زینب نے کی نگاہ نے دیکھا کیا دیکھا ارے ایسا محسوس ہوتا جیسے بھیا کی قبر پر کوئی بیٹھا بھیا کی قبر پر کوئی بیٹھا قریب آئی اب جو دیکھا تو کیا دیکھا کوئی اور نہیں سکینہ کی ماں رباب قبر حسین سے لپٹی ہوئی بہن کر رہی ہے شہزادی کہتی ہے جناب رباب چلیے قافلہ تیار قافلہ تیار ہے جناب رباب کہتی ہے شہزادی آپ جائیے مدینہ جانا آپ کو مبارک ہو ارے رباب ہے یہ بدقسمت مبارک یہ بدقسمت مدینہ جا کے کیا کرے گی اس لیے کہ ایک بیٹی تھی جو قید خانہ شام میں سو گئی میرا اصغر یہاں سو رہا ہے میرا وارث یہاں سو رہا ہے آپ مدینہ جائیے آپ کو آپ کے عبداللہ مل جائیں گے لیکن اصرار بڑا رباب عذاب جب قبر حسین سے جناب رباب اٹھتی ہے تو قبر حسین کو پکڑ کے وعدہ کرتی ہے اے میرے واری وارث اے میرے وارث ارے آپ کی قبر کو چھوڑ کے جا تو رہی ہوں مگر وعدہ ہے وعدہ کبھی سائے میں نہیں کبھی سائے قریب مدینہ آیا مدینہ کے درو دیوار نظر آنے لگے ارے جناب ام کلثوم نے مرثیہ پڑھنا شروع کیا اے میرے لالا کے مدینے ہمارے اہل کو قبروں ارے جب ہم مدینے سے نکلے سروں پہ وارثوں کا سایہ گود بھری ہوئی لیکن جب پلٹ کر آئے سروں پہ وارثوں کا سایہ نہیں ہماری گود اجڑ چکی جزاکم ربکم خیر الجزا ارباب عزا چیل بھیلا زینب کربلا میں اپنے بھیا پہ گریا کر اپنے بھیا کا ماتم کر رہی ہے زینب جب مدینے میں آئی ہے
ایک موقع ایسا آیا کہ کسی نے کہا شہزادی ارے اپنے گھر تشریف لے جائیے عبداللہ آپ کا انتظار کر رہے پدنی پہ مجلس تمام ہے روئے کے بہت آنسو نکلے گے شہزادی کہتی ہے کہ پہلے میں اپنے گھر نہیں جاؤں گی پہلے روضے رسول میں جاؤں گی ارے لالا کے روضے میں جاؤں گی لالا کے روضے میں آئی ایک مرتبہ قبر رسول کو مخاطب کر کے کہا لالا اے میرے نانا آپ کی رواسی سفر پہ گئی تھی جب کوئی سفر سے واپس آتا ہے تو سوغات سفر میں لے کر آتا آپ کی بیٹی بھی آئی ہے سوغات سفر لے کر آئی ہے بس یہ کہے کہ وہ صندوق کھولا جس میں حسین کا کھولا لو تو ارے جگہ جگہ نے اٹھایا قبر رسول پھر رکھ دیا رکھ لاتا کہ قبر رسول کو زلزلہ لگا اے اللہ اگر ان کا مجمع نہ ہوتا لارا حرموں کا مجمع نہ ہوتا تو میں اپنے باتوں کو کھول کر دکھا دیتا اے لالا بھائیا کی شہادت کے بعد ارے ان بازوں میں رسل بازی گئی کربلا سے تو دیا بتایا اے لالا آپ کی لواسی لٹ کر آ گئی اے لالا ہمارے آنے کو